الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله مدينة کے سلطان رحمت عالمیان صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان خوشبودار ہے بے شک تمہارے نام بما شناخت مجھ پر پیش کیے جاتے لہذا مجھ پر احسن یعنی خوبصورت الفاظ میں درود پاک پڑھو صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد میٹھے میٹھے صاحب اور مدنی چینل کے ناظرین ایک بار پھر سلسلہ حیات الحیوان میں حاضری ہے اور حسب معمول ابتدا میں نیتوں کا سلسلہ ہے کہ عالم نیت شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے نیتوں کا جو مدنی گلدستہ عطا فرمایا اس میں سے یہ مدنی پھول بھی ہیں نمبر ایک مباح یعنی جائز کام بغیر اچھی نیت کے کار ثواب نہیں ہوتا دو مباح کام میں جس قدر اچھی نیتیں زیادہ اسی قدر ثواب بھی زیادہ یہ بھی یاد رہے کہ شیخ طریقت امیر اہل سنت نے اس پرفتن دور میں آسانی سے نیکیاں کرنے اور گناہوں سے بچنے کے طریقوں پر مشتمل شریعت و طریقت کا جامع مجموعہ بنا مدنی انعامات بصورت سوالات عطا فرمایا ان میں سب سے پہلا مدنی انعام بھی آپ نے نیت و ہی کا عطا فرمایا مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کے 13 حروف کی نسبت سے حصول ثواب آخرت کے لیے سلسلہ حیات الحیوان دیکھنے کی 13 نیتیں نمبر ایک حصول رضائی الہی عز و جل کے لیے بیان کروں گا سنوں گا نمبر دو جہاں اللہ عز و جل کا نام آئے گا وہاں تعالی یا تبارک و تعالی جیسے کلمات کے ذریعے اللہ رب العالمین کی تسبیح و تحمید کروں گا اسی طرح اذکر اللہ کہا جائے تب بھی اللہ عز و جل کا ذکر کروں گا یعنی اللہ اللہ کہوں گا نمبر تین جہاں پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا ذکر مبارک آئے یا صلو علی الحبیب کہا جائے تو درود شریف عرض کروں گا یعنی صلی اللہ تعالی علی محمد کہوں گا نمبر چار انبیاء کرام علیہ السلام میں سے کسی کا تذکرہ ہوا تو علیہ السلام صحابہ کرام علیہم رضوان میں سے کسی کا ذکر ہوا تو رضی اللہ تعالی عنہ اور بزرگان دین رحمہم اللہ المبین میں سے کسی کی بات ہوئی تو رحمت اللہ تعالی علیہ کہوں گا پانچ نیت کا موقع ہوا تو اس حدیث پاک نیت المؤمن خیر من عملہ یعنی مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے پھر نظر کرتے ہوئے سچے پکے ارادے کے ساتھ انشاءاللہ کہوں گا چھ توبہ کی ترغیب دلائی گئی یا توبو الاللہ کہا گیا تو شرائط توبہ پر عمل کرتے ہوئے رجوع الاللہ کی نیت سے استغفر اللہ کہوں گا سات عجائب قدرت الہی عز و جل کا بیان سن کر ذکر اللہ کی نیت سے سبحان اللہ کہوں گا آٹھ تمام کام کاج اور مصروفیات کو چھوڑ کر توجہ سے بیان سنوں گا نو حیوان کے احوال سن کر رب تعالیٰ کے اس فرمان پر عمل کی نیت سے اس کی شکر گزاری کروں گا چنانچہ پارہ 23 سورہ یاسین جو کہ قرآن مجید فرقان حمید کی ترتیب یعنی سیکوینس کے اعتبار سے 36 36 سورت نمبر ہے آیت نمبر 72 73 72-73 میں ارشاد خداوندی عز و جل ہے وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبْ أَفَلَا يَشْكُرُونَ ترجمہ کنزل ایمان اور انہیں ان کے لیے نرم کر دیا تو کسی پر سوار ہوتے ہیں اور کسی کو کھاتے ہیں اور ان کے لیے ان میں کئی طرح کے نفع اور پینے کی چیزیں ہیں تو کیا شکر نہ کریں گے دس ان کے اوصاف سے درس حاصل کروں گا اور عبرت کے مدنی پھول چنوں گا گیارہ اللہ تعالیٰ نے حیوانات میں طرح طرح کی معالجات یعنی علاج رکھے عبادت پر قوت حاصل کرنے کی نیت سے اسے اپناؤں گا اور خیر خواہی امت کی نیت سے دوسروں کو بتاؤں گا بارہ اس سلسلے سے مختلف مدنی پھول حاصل کر کر نیز اگر شرعی مسائل بیان کیے تو انہیں سیکھ کر کہیں خدا قدیر عز و جل کی قدرت کا بیان کروں گا تو کہیں نیکی کی دعوت عام کروں گا تیرہ ان مدنی پھولوں کو تحریر بھی کروں گا اور دوسروں کے آگے بیان کر کر نیکی کی دعوت عام کرنے کے ثواب کا حقدار بنوں گا الی غیر ذلک من نیاتن کثیرہ جس قدر نیتیں کریں گے اس قدر ثواب بھی زیادہ اعلی حضرت علیہ رحمت رب العزت فتاوی رضویہ جلد 5 صفحہ 673 673 پر ارشاد فرماتے ہیں بے شک جو علم نیت جانتا ہے ایک ایک فعل میں کئی کئی نیتیں کر سکتا ہے
یاد رکھیے نیت دل کے پختہ ارادے کو کہتے ہیں، عمل کا سچا پکا ارادہ نہ ہونے کی صورت میں ان الفاظ کو سننا سنانا نیت نہیں، بہرحال آپ ثواب نیت کے حقدار نہ ہوں گے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نبی اکرم نور مجسم شاہ آدم و بنی آدم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھے، ایک آدمی ایک گھونسلہ لے کر آیا، اس آدمی نے اس گھونسلے سے انڈا نکالا، اسی دوران وہ جانور بھی آ گیا کہ جس کا انڈا تھا، صحابہ کرام علی رضوان کے سروں پر منڈلانے لگا، تو نبی جی رحمت شفیع امت مالک جنت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ اکرام علی رضوان سے فرمایا کہ اس پرندے کو کس نے اذیت دی ہے؟ اس آدمی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، میں نے اس پرندے کے انڈے نکال لیے ہیں۔ تو رسول خدا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس پرندے پر رحم کرتے ہوئے اس کے انڈے واپس کرو۔ میٹھے میٹھے سائیں بہن اور مدنی چینل کے ناظرین، یہ ابو داؤد شریف کی روایت ہے، اسی طرح ترمذی شریف کے اندر بھی اس قسم کا واقعہ ملتا ہے، اور علامہ دمیدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بعض روایات کے تحت فرماتے ہیں کہ انڈے واپس کرنے کا حکم دینے میں دو حکمتیں، ایک یہ کہ صحابہ کرام علیہم رضوان احرام کی حالت میں، کیونکہ بعض چیزوں کا شکار احرام کے اندر منع ہوتا ہے اور بعض چیزوں کا شکار جائز ہوتا ہے، اس کی پوری تفصیل جو اس کے ابواب سے متعلق ہیں وہاں حاصل کی جا سکتی ہے، بہار شریعت میں بھی اس کا مطالعہ کیا جا سکتا ہے، اور نیز وقتاً فوقتاً سلسلہ دار الافتاء اہل سنت جو مدنی چینل پر نشر کیا جاتا ہے اس میں بھی اس کا بیان ہوتا ہے، اور جیسے احکام حج ہے اور دیگر سلسلے وغیرہ جب نشر کیے جاتے ہیں تو ان میں بھی ان مسائل کو بیان کیا جاتا ہے، وہاں سے بھی سنے جا سکتے ہیں اور بھاری شریعت سے مطالعہ بھی کیا جا سکتا ہے۔ اور دوسری حکمت کی طرف آپ نے یہ نشاندہی کی کہ اس پرندے نے جب رحمت عالمیان مکی مدنی سلطان صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے فریاد کی تو نور والے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو اس پر رحم آیا اور اس کو چھوڑ دینے اور اس کی انڈے یا بچوں کو اس کی طرف منتقل کرنے کا حکم دے دیا۔ یاد رکھیے کہ دین متین نے پرندوں پر رحم کا بہت درس دیا اور اس کی مثال پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے اس طرز عمل سے بھی ملتی ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ آج کا ہمارا موضوع ہے چڑیا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ یہ بھی یاد رہے کہ عموماً ہر چھوٹے پرندے کو چڑیا کہتے ہیں، مگر حقیقت میں ان میں بے شمار اقسام ہیں اور ان کی اقسام کے لحاظ سے ان کے نام بھی مختلف ہیں۔ ان تمام چڑیوں میں سب سے زیادہ عام پائی جانے والی چڑیا گھریلو چڑیا ہے، جسے انگریزی زبان میں ہاؤس اسپیرو کہا جاتا ہے، اس کا سائنسی نام پیسر ڈومیسٹک ہے جو کہ لاطینی زبان کے الفاظ ہیں، اور لاطینی زبان میں پیسر کے معنی وہی ہیں جو انگریزی میں اسپیرو کے معنی ہیں۔ تو آج ہماری گفتگو بھی اس عام گھریلو چڑیا کے متعلق ہے جسے عرف میں صرف چڑیا کہتے ہیں، یعنی ہم جب چڑیا کہتے ہیں تو جو جانور ہمارے ذہن میں آتا ہے، اس وقت آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، جی ہاں یہ جانور جو ہمارے ذہن کے اندر آتا ہے، یہاں اس جانور سے یہی جانور مراد ہے۔ یہ بھی یاد رہے کہ دنیا بھر میں